الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، عن رفاعة بن رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعمر: اجمع لي قومك. الحديث رواه البخاري في أدب المفرد. حاضرين، الأدب المفرد کا 40واں باب. کسی قوم کا غلام وہ بھی اسی قوم میں شمار کیا جائے گا، اس تعلق سے یہ حدیث ہے. رفاع بن رافع رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا: اے عمر، تم اپنی قوم کو جمع کرو. چنانچہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی قوم کے لوگوں کو جمع کیا. جب وہ سارے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے پاس حاضر ہو گئے، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی، میں نے آپ کے لیے اپنی قوم کو جمع کر لیا ہے. جب انصار کو اس بات کا پتہ چلا تو وہ لوگ بھی آ کر جمع ہو گئے، یہ دیکھنے کے لیے کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کے لوگوں کو کیوں جمع کیا ہے، کیا ان کے بارے میں کوئی وحی تو نازل نہیں ہوئی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قوم یعنی قریش کے درمیان کھڑے ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا: کیا تمہارے علاوہ اور بھی کوئی ہے یہاں پہ، یعنی تمہاری قوم کے اندر کوئی اور اشخاص بھی ہیں؟ تو انہوں نے کہا: جی ہاں، ہم میں ہمارے حلیف اور ہمارے بھانجے، ہمارے غلام بھی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تو ہمارے حلیف وہ بھی ہم میں سے ہی ہیں، ہمارے بھانجے یہ بھی ہم میں سے ہی ہیں، اور ہمارے غلام بھی ہم میں سے ہی ہیں. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ذرا غور سے سنو، تم سب میرے دوست، تم میں سے میرے دوست وہ لوگ ہیں جو صرف متقی ہیں. اگر تم لوگ متقی ہو، اللہ سے ڈرنے والے ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ اپنے بارے میں ذرا تم خود دیکھ لو، کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن لوگ جو ہے نیک اعمال لے کر آئیں اور تم گناہوں کا بوجھ لے کر آؤ، اور اگر ایسا ہو تو تم سے اعراض کر لیا جائے گا اور تمہیں توجہ نہیں دی جائے گی. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز میں فرمایا: اے لوگو، اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور انہیں قریش کے لوگوں کے سر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا. پھر فرمایا: اے لوگو، قریش اہل امانت ہیں، جو ان پر زیادتی کرے گا تو وہ مصائب و تکالیف یعنی وہ نتھنوں کے بل اوندھا گرے گا. یہ بات اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ فرمائی. تو حاضرین، یہ روایت الادب المفرد کے اندر موجود ہے. اس کے علاوہ مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر، مسند احمد کے اندر بھی موجود ہے. حسن درجے کی یہ روایت ہے. اس روایت کے اندر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قوم کے جو غلام تھے ان لوگوں سے کہا تھا کہ یہ غلام بھی انہی میں سے ہیں. مطلب امام بخاری رحمہ اللہ کا یہ ہے کہ جہاں ہمیں رشتہ داروں سے حسن سلوک کرنا چاہیے، رشتہ بڑھانا چاہیے، وہاں اپنی قوم کے لوگ جہاں رشتہ دار ہیں، وہیں قوم کے غلام بھی رشتہ دار ہیں، قوم کے غلام بھی انہی میں سے آتے ہیں. تو لہذا ان لوگوں کو بھی بھولنا نہیں چاہیے، بلکہ ان لوگوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک ہونا چاہیے، اچھا برتاؤ ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.